خواہش ہے کہ کوئی مصرع اچھا لگے تو آپ سبحان اللہ بولتے رہیے گا. اللہ کی رحمت برسے گی اور میرے لیے بہت بڑا انعام ہوگا. بولے سبحان اللہ بول دیا. ایک بار اور بولے سبحان اللہ. پھر سے بولے الحمد للہ. تمنا اس کی نہیں ہے کہ سر پہ تاج رہے. فقیر فقیر ہوں تو فقیرہ نہیں مزاج رہے. میرے خدایا میری التجا ہے بس اتنی تیرے رسول کے صدقے میں میری لاج رہے. سر جھکا ہے میرا تیرے آگے خدا اس کی عظمت بڑھانا تیرا کام ہے. میرے مولا تیرا نام رزاق ہے رزق دینا دلانا تیرا کام.